उधार दे, मार का उधार दे, दे धना धन धम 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 धन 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 धन. Project between Radio Pakistan and the China Radio International. सबसे पहले मैं आप लोगों से शुक्रिया कहता हूँ. मेरा थ्री स्टेशन इस्लामाबाद कराची है. Thank you so much for having us. Actually, we're very excited, and when we were told actually that it's going to be a China-Pakistan JV radio station, this is my first experience here. And so I don't know whether you've been onto a Urdu-speaking Chinese. You would have thought that we're going to play cricket on basically table tennis. Ping pong. Ping pong. That's a 98 Dosti Chana. Dosti Chana. खुशामदीद कहते हैं सर. वार्म वेलकम टू आवर स्टूडियोज. पूरी दुनिया में जिन्होंने पाकिस्तान का नाम रोशन किया था, वन एंड ओनली मिसबाह उल हक साहब हमारे साथ मौजूद है. उसके साथ पाकिस्तान के उभरते हुए इमर्जिंग ऑलराउंडर हुसैन तलत, चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर शुएब नवीद साहब. तो ये थॉट कैसे आपके जहन में आई कि मैंने पीएसएल में कोई टीम परचेज करनी है, और ख्वाब क्या देखा था कि पहले ही सीजन में चैंपियन बन जाएंगे? देखिए, ख्वाब तो बिल्कुल देखा था, हर कोई ख्वाब देखता है. आई थिंक जो भी टीम लेता है ख्वाब देखता है. सोचा था टीम लेने का, क्योंकि T20 लीग्स बाकी दुनिया में बहुत अच्छा कर रही थी, तो हम सोच रहे थे कि पाकिस्तान में भी होनी चाहिए, पाकिस्तान में भी अच्छा करना चाहिए. 7-8 साल से बात हो रही थी, तो जब इस दफा शुरू हुई बात, तो टीम की जब प्रोग्रेस हुई तो वी वर पार्ट ऑफ इट, और वी आर लकी हमें मिल गई, और इस्लामाबाद जैसा शहर मिला जो पूरे एक तरह से पाकिस्तान को रिप्रेजेंट भी करता है. और फिर टीम की वो इतना प्रेशर नहीं आया, क्योंकि वो 8 हफ्ते में सब कुछ करना था. अब आपको याद है दिसंबर 22 दिसंबर को ड्राफ्ट हुआ था, और उसके फौरन बाद आपने आपके पास 8 हफ्ते भी नहीं थे बल्कि शुरू करने के लिए. तो टीम अच्छी बन गई, हम फोकस्ड रहे, और लगा करना ऐसा हुआ कि कब भी हमें मिल गया तो वो जो मिसबा कहते हैं कि जो पहला फर्स्ट चैंपियन होगा पीएसएल 1 का, वो तो हमेशा फर्स्ट चैंपियन ही रहेगा, उसके बाद और चैंपियन आते रहेंगे. मिसबा भाई से आपको वेलकम भी कहते हैं एक बार फिर, और आपसे सवाल करना चाहूंगा कि वो क्या ऐसा जीत का फॉर्मूला आपके पास है कि पहले सीजन में टाइटल अपने नाम किया, तो ये सक्सेस का राज क्या है ताकि बाकी सुनने वालों तक भी आपकी आवाज पहुंचे? कहूंगा कि अल्लाह की मेहरबानी है, और अगर पैशनेट हो के आप खेलते हैं और एक टीम बनाते हैं, और फिर टीम के प्लेयर भी उतने ही पैशनेट होते हैं और हार्ड वर्क करते हैं, और इस टीम में ना सिर्फ प्लेयर्स की बात है, इस टीम में जो ऑनर हैं और जो मैनेजमेंट है, जो कोचिंग स्टाफ है, सारे लोग हैं जो भी इसके साथ इस्लामाबाद यूनाइटेड के साथ एसोसिएटेड, उन सब का कंट्रीब्यूशन है, और सब ही इतने फोकस थे. आई थिंक जब इतने लोग फोकस होकर काम करते हैं और एक ही गोल होता है, तो फिर अल्लाह ताला कोई ना कोई रिजल्ट आपको कामयाबी जरूर देता है. ये क्या वजह है कि आप इतने फिट हैं, इसके पीछे क्या बहुत ज्यादा हार्ड वर्क है, नेचुरली बहुत आप फिट थे, रीजन क्या? आप जितनी मेहनत करेंगे, जितना वक्त देंगे, जितना अपने आप को डिसिप्लिन रखेंगे अपनी हैबिट्स में, टाइम पे सोना है आपने, अपने खाने पीने को बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन करना है, और आपने अपने आप को पुश करना है ट्रेनिंग से. ट्रेनिंग का मकसद ये है किसी भी काम का कि आप अपनी लिमिट से आगे पुश करें. या इवन 35-36 पे लोग सोचते हैं कि जी बस अब इसके बाद तो मुश्किल है, क्योंकि पहले किसी ने नहीं किया, और हर काम दुनिया में पहली दफ़ा कोई ना कोई करता है ना. तो अगर आप इस अप्रोच के साथ, इस सोच के साथ आप जाएंगे, तो आप ट्रेंड सेटर बनेंगे, नया से नया को ट्रेंड आप ले के आएंगे. अदरवाइज अगर आप जो एक ट्रेंड सेट हुआ हुआ अब वहीं जाके खत्म हो गए और आपकी सोच ही हुआ, तो आई थिंक फिर तो आप कभी कोई नया काम नहीं कर सकते. मिसबा का अगर आप देखें, जो हालांकि T20 PSL में भी जिम में सबसे ज्यादा टाइम ये लगा रहे होते हैं, तो एक लीडर के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, स्पेशली स्पोर्ट्स का जो लीडर, कि वो ही लीड्स फ्रॉम द फ्रंट. वो जो है वो मिसबा का बहुत ज्यादा पैशन है, और जब वो देखते हैं तो यंग वंस के लिए दो चीज़ें होती हैं, एक तो ये कि वो एस्पायर करते हैं कि वो बेंचमार्क को पहुंच सकें, नंबर टू फिर उनको सीखने का मौका मिलता है. अब मुझे बताया कि जब मिसबा जहन में, और आपने सोचा उस्ताद मेहनत तो बड़ी तगड़ी करनी पड़ेगी, तो फिर कैसा फील हुआ? जी बिल्कुल, हम लोग NCA में जब जाते थे ट्रेनिंग के लिए, तो सब प्लेयर्स में ये बात होती थी, और ट्रेनर्स हमें मिसाल देते थे, मिसबा भाई की, और मैं ऐड करूँगा यूनुस भाई को भी, इन दोनों की मिसाल देते थे, और हम प्लेयर्स आपस में बात करते थे कि यार ये लोग अभी अब इस एज में देखो कितने फिट है, तो हम क्यों नहीं हो सकते. क्या देखते हैं, टीम बैलेंस है? मेरे ख्याल में बहुत बैलेंस टीम है, और एज ए कैप्टन अगर मैं देखूं कि जो जो आपको कम्बिनेशन चाहिए होते हैं, जो आपको चॉइसेस चाहिए होती हैं, वो सारी हैं इस टीम में. आपने अपने करियर में बहुत से उतार चढ़ाव देखे हैं,
آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ ایشو کیوں ہے ہمارے بیٹسمنوں نے کیوں سٹرگل کیا نیوزیلینڈ کی کنڈیشنز میں جا کے, اور اس موقع پر آپ بطور ایک سینئر اور ایکس ٹیسٹ کرکٹر سرفراز احمد کو کیا ٹپ دینا چاہیں گے؟ آپ کبھی بھی گیو اپ نہیں کرتے, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. جب آپ گیو اپ کر دیتے ہیں نا اور پینک سچویشن میں آ جاتے ہیں, جو بھی ہو رہا ہے وہ ایک طرف ہے آپ کی پرفارمنس, لیکن آپ نے کوشش کرنی ہے کہ لاجیکلی بیسٹ ٹیم آپ نے سلیکٹ کرنی ہے جو بھی آپ کے پاس ریسورسز وہاں ہیں. فراز کے لیے اس ٹائم بڑا ضروری ہے کہ سب سے پہلے ایز اے پلیئر وہ اپنی پرفارمنس پہ فوکس کرے, وہ اس کے لیے بہت ضروری ہے, کیونکہ وہ جب اس پہ فوکس کرے گا وہ خود پرفارم کرے گا, خود بخود آپ کی ٹیم باقی, کیونکہ وہ مین پلیئر ہے, وہ مین پرفارمر ہے پاکستان کا, اور اس نے وہ کر سکتا ہے, اس کیپیبل, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. کس نے آپ کو کیا کوچز نے اتنا فریڈم دیا, اتنا کانفیڈنس دیا کہ آپ نے پورا اپنا سکل شو کیا اپنے پہلے ہی میچ میں, یہ کیسے ممکن ہوا؟ جب ٹیم اناؤنس ہوئی تھی, میں پہلے سال بھی تھا اسلام آباد یونائیٹیڈ کے ساتھ, تو پہلے سال تو موقع نہیں ملا, دوسرے سال جب موقع ملا تو اوبویسلی میں نروس تھا, پہلا میچ تھا پی ایس ایل کا, لیکن میں کریڈٹ دوں گا ٹیم مینجمنٹ کو, کپتان کو جنہوں نے مجھے کانفیڈنس دیا, اور سب سے زیادہ حسن بھائی اور ریحان بھائی. جو سے میں نے مصباح بھائی سے کوئی آپ میسج آن ایئر دینا چاہیں ایف ایم 98 کے لیے, ان کے لسنرز کے لیے, آن ایئر ہمارے لیے اور لسنرز کے لیے, ایک بڑا ایک آنر کی بات ہوگی. میسج لائف کا ایک ہی ہے کہ کچھ بھی آپ نے کرنا ہے اس کے لیے آپ کو ڈسپلن ہونا ہے. اگر آپ کوئی بھی ایسا کام کرنے جائیں گے جس سے باقی جو آپ کہیں گے بڑا کام ہے. نہیں نہیں, تھینک یو سو مچ فار ہیونگ اس, وی آر ویری ایکسائٹڈ. اب میں اگر ایک کی بجائے دو چھوٹی چھوٹی چیزیں کہوں, آئی تھنک ایک تو یہ کہ دیکھیں پی ایس ایل بہت زیادہ سکسیزفل ہوا ہے پلیئرز کی خالی وجہ سے نہیں, پی سی بی کی وجہ سے نہیں, میڈیا کی خالی وجہ سے نہیں, بٹ فینس کی وجہ سے. بالکل, جو سب سے امپورٹنٹ ہے وہ ہے فینس. اگر وہ فینس نہیں دیکھیں گے چیز کو اور نہیں اپنی چیز کو دیکھیں گے تو وہ ہوگی نہیں اچھی. تو اچھا, اور ہمیں بہت پازیٹیو اس کا فیڈ بیک ملا ہے, آہستہ آہستہ کرکٹ میں بہتری آ رہی ہے. دا اونلی تھنگ آئی ریکویسٹ میسج ول بی کہ اپنی ٹیم کو سپورٹ کریں, وہ اسلام آباد یونائٹیڈ ہے, پاکستان کرکٹ ہے, جیتیں گے بھی ہاریں گے بھی, غلطیاں بھی ہوں گی, لیکن آپ تنقید بھی کریں لیکن سپورٹ کرتے رہیں. آئی تھنک دیٹس دا فرسٹ ون. آئی تھنک دا سیکنڈ ون جو میں اسلام آباد یونائٹیڈ کے اسپیشلی کہوں گا, اور میں اسلام آباد والوں کے لیے کہوں گا اسپیشلی, کہ اسلام آباد میں ہمیشہ ہی ہوتا تھا جی کہ اسلام آباد کی کوئی آئیڈینٹی نہیں ہے. کہ اسلام آباد تو جی یہاں تو سارے باقی کیپٹل ہے, نیا شہر ہے, کچھ نہیں ہے. تو اسلام آباد یونائٹیڈ تو ہے نا جی, وہ یو شوڈ سی دیٹ کہ یہ آپ کی آئیڈینٹی ہے, یہ آپ کی ٹیم ہے, باقی آپ جو مرضی کہہ لیں گے, جو جہاں مرضی ہے, پر اسلام آباد یونائٹیڈ کی ٹیم جو ہے کرکٹ, وہ آپ کی اپنی ٹیم کو اون کریں, اور اس کے لیے جو بھی آپ کرنا چاہتے ہیں, جس طرح بھی کرنا چاہتے ہیں, جو بھی چاہتے ہیں آپ, ہم سے بھی فرام اے کوآرڈینیشن پوائنٹ آف ویو ول بی ایبسولیوٹلی وڈ لو ٹو ڈو دیٹ. جی ایف ایم 98 اسلام آباد یونائٹیڈ کو سپورٹ کریں, اسلام آباد یونائٹیڈ ایف ایم 98 کو سپورٹ کریں. 98 دیکھیں جو اسپیشل چیز ہے جو ہمارے لیے, جو اور پاکستانیوں کے لیے, کہ وہ ہمارا چائنا کنیکشن بھی ہے, اور ہمارا کوئی دوست انٹرنیشنل ہے تو وہ چائنا سب سے زیادہ ہے, تو وہ چائنا پاکستان کی جوائنٹ اشتراک ہے, اور ہم اسلام آباد ہیں, یونائٹیڈ ہیں, جو ہم پورے پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, تو ہماری افینٹی ایف ایم 98 سے اس کی وجہ سے اور بھی زیادہ ہو جاتی ہے. دیٹس ا ویری پازیٹو میسج فرام علی رقوی صاحب. اور میں اس ساری جو کاوش ہے, یہ جو سارا سلسلہ ہے, اس میں بہت زیادہ ہمارے ساتھ ہیلپ فل رہے اسلام آباد یونائٹیڈ کے جو میڈیا مینیجر ہیں, ان کا ضرور ذکر کرنا چاہوں گا, ظہور خان. ہاؤ ڈیفیکلٹ ٹو مینج ٹیم لائک اسلام آباد یونائٹیڈ میڈیا مینیجر؟ بہت بہت شکریہ آپ کا اور باقی ٹیم مینجمنٹ کا بھی. اوبویسلی یہ میرا پہلا ایکسپیرینس ہے اسلام آباد یونائٹیڈ کا. بہت بہت شکریہ اسپیشلی علی بھائی کا اور شعیب کا, اور اس کے علاوہ ریحان کا اسپیشلی شکریہ جنہوں نے ہمیشہ سپورٹ کیا. اور اوبویسلی لیکن سب سے اچھی بات ہماری اس ٹیم کی ہے کہ بہت ہمیں یکسر کو بڑی پروموشن ملتی ہے, اس طرح سے کہ ہم کوئی بات کہتے ہیں تو اس کو بڑا اون کیا جاتا ہے, اس کو سنا جاتا ہے, اس کو مانا جاتا ہے. اور پھر جہاں پہ علی بھائی ہیں, مصباح بھائی ہیں, تو ہمیں کوئی ٹینشن نہیں ہوتی, وہ کوئی ہم نے بات بنوانی ہو تو پھر ہم شعیب کو پکڑ لیتے ہیں. لیکن میں اس کو بڑا انجوائے کر رہا ہوں, میرا چونکہ آلموسٹ مجھے ابھی اس جون میں 10 سال ہو جائیں گے میڈیا میں کام کرتے ہوئے, تو تھوڑی پی آر کا فائدہ بھی ہو رہا ہے. اور آپ سب مہمانوں کا بہت شکریہ, مصباح بھائی آپ کا, نقوی صاحب آپ کا, حسین طلعت آپ کا, شعیب نبی صاحب آپ کا, بہت شکریہ کہ آپ ایف ایم 98 تشریف لائے. تھینک یو سو مچ. جلدی سے لے لیں آپ, جلدی.